ایک تالاب میں ایک چوہا اور مینڈک رہتے تھے۔ یہ دونوں ایک دوسرے کو بالکل پسند نہیں کرتے تھے۔ چوہے کو شکایت تھی کہ مینڈک ہر وقت ٹر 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 کرتا رہتا ہے، نہ وقت دیکھتا ہے اور نہ ہی موسم، اس کی ہر وقت کی ٹر ٹر سے سر میں درد ہو جاتا ہے۔ مینڈک کہتا تھا کہ یہ چوہا تو چین سے نہیں بیٹھتا، اس کا تو کام بس گھومتے رہنا ہے۔ جب دیکھو سر ہلا کر گھومتا رہتا ہے اور پانی میں ہر وقت چھپ چھپ کرتا رہتا ہے۔ ایک دن ہوا یوں کہ دونوں میں لڑائی شروع ہو گئی۔ چوہے نے مینڈک سے کہا، اے مینڈک، تم یہ تالاب چھوڑ کر چلے جاؤ، کیونکہ یہ تالاب میرا ہے اور مجھ سے پہلے یہ جگہ میرے باپ دادا کی تھی۔ نا، یہ جگہ ہمارے باپ دادا کی ہے، اس لیے تم یہاں سے چلے جاؤ۔ اس بات پر لڑائی شروع ہو گئی۔ پہلے تو دونوں دور دور سے ایک دوسرے کو آنکھیں دکھاتے رہتے تھے، اور اب یہ ہوا کہ ایک دوسرے سے بدلہ لینے کی کوشش میں لگ گئے۔ یہ سب ایک چیل بھی بڑے غور سے دیکھ رہی تھی، اور وہ بہت دنوں سے ان دونوں کا شکار کرنے کی کوشش کر رہی تھی، مگر یہ دونوں ہاتھ نہیں آ رہے تھے۔ یہ دونوں اپنی لڑائی میں چیل کو بھول گئے۔ چیل نے مناسب موقع دیکھا، تیزی سے جھپٹی اور ان دونوں کو اپنے پنجوں میں دبا کر اڑ گئی۔ سبق: سچ ہے کہ آپس کے جھگڑے میں دشمن کامیاب ہو جاتا ہے۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، جو حق پر ہوتے ہوئے جھگڑا چھوڑ دے گا، اس کے لیے جنت کے درمیان میں ایک گھر بنایا جائے گا۔